बेटे और कुद्दस के नाम से आमीन। हम बड़े अहतराम के साथ अपने मुल्क का कौमी तराना गाएंगे मिलकर। ترقی دے، مشکلات پریشانیوں سے آزاد کرے، قرضے کی لانت سے چھڑائے اور حکومت والوں کو عقل دے تاکہ یہ اچھی پالیسیاں نکالے لوگوں کے لیے اور آرمی کے لیے۔ دعا کرتے ہیں کہ جو ہماری آرمی ہے ان کو بھی محفوظ رکھے اور اپنے جلال کے لیے بھی، ہر ایک کو، جتنے بھی لوگ وہاں پر کام کرتے ہیں حکومتوں میں، بڑی ہمت دے، عقل دے، دنائی دے تاکہ وہ اپنے لوگوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے اچھی ساری پالیسیاں نکالیں اور خداوند ہر ایک کو وہاں پر اچھی زندگی بسر کرنے کا موقع دیں۔ ہم ایک ملک کے ساتھ ساتھ، تو ہم کون سا گائیں گے؟ جیوے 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 پاکستان، پاکستان پاکستان، جیوے پاکستان، پاکستان پاکستان، جیوے پاکستان، جیوے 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 پاکستان، پاکستان پاکستان، جیوے پاکستان، پاکستان پاکستان، جیوے پاکستان۔ پنچی جب پنکھ ہلائے کیا کیا سر دکھلائے، کیا کیا سر دکھلائے، من پنچی جب پنکھ ہلائے کیا کیا سر دکھلائے، کیا کیا سر دکھلائے، جیوے پاکستان، پاکستان پاکستان، جیوے پاکستان۔ بکھرے ہوں کو، بچھڑے ہوں کو، ایک مرکز پہ لایا، ایک مرکز پہ لایا، کتنے ستاروں کے جھرمٹ میں سورج بن کر آیا، پاکستان، پاکستان، پاکستان۔
جیوے پاکستان زورداردار جب تک ہے یہ دنیا باقی ہم دیکھیں آزاد ہم دیکھیں آزاد جیوے پاکستان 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 جیوے پاکستان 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 جیوے پاکستان جیوے پاکستان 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 جیوے پاکستان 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 جیوے پاکستان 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 جیوے پاکستان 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 جیوے پاکستان اب پھر سے میں اور میری وائف کٹیں ہاں جی زبان سب بھی آ جائے چلے جی اکیل بھائی کو دیکھ کے اب اپنی مرضی سے نہیں نہیں پہلے تو انو خوش کر رہی ہے اچھا پھر اسی اینڈ تے بھی ماں پیو دا کام کیا کر رہے ہیں آپ سب میرے لیے افضل ہیں ریڈی آپ ہمارے لیے ریسپیکٹیبل ہیں یہ وطن تمہارا ہے تم ہو پاس باعث کے یہ چدن تمہارا یہ چمن تمہارا ہے تم ہو نغمہ اس کے یہ چمن تمہارا ہے تم ہو نغمہ اس کے بس